بسم اللہ الرحمن الرحیم بیاک ٹکین ددیدہ دے مامالے ڈرارے سیارے دارے دیجار اٹ انصار مدنیس ونے انے بیاک یوپین چا کرس یوگ سلام تھے نن گلیت پلئی مختلف گامی ہن اور ہر گامر انتہائی اسپا مورے تھن اسے مفیری گہن اسے جوانی گہن ونے اسے چھال بال گہن گلتے کے سدٹی گام جگلوٹھن اور جگلوٹ مجا بے توم اوشے گنی بیا کیو پہ گنس آن جگلوٹے کے ہیٹن کیسٹ کوٹ محلہ تھنن انے محلار کے اونشے سسپاشنت یوا یارتھے انی اونشے مس سٹ سجو نترم مئی دشبوم ان بیا کے پموکو اونشو اسی مما حبیب مظاہر بہن نس جو بس کھوجن تھون انے گامئی سدٹار انے گامئی مللار ساتھ اسی دادو سلمان علی بہن رس جگہ انشاء اللہ بس کھوجن تھون جگلوٹے بارار مئی کھبوم سس پاشنت انے بیا کر اسی دادو شاہبان علی بہن نس جو انشاء اللہ آن کے اسی ددیداد گزرا بھی نو بارار کھوجن تھون ساتھ انہیں اسی مما نائب خان بہن تو نس جگہ انشاء اللہ بس کھوجن تھون یہ وا یار تھے بس توم داد جو انو پموکو مور کو جگلوٹر کئی مختلف داد و اولاتھن ایسے بارار کھوجن تھون داد سلام علیکم میں نوم شابان علی میں باب نوم زریل میں داد نوم اکبر علی صحیح اچھا آن کے جگلوٹر بس پاشونس یار کمک گوٹی سے تین ہر محلار گوٹی کا زیادہ بھی ہے جگ کا زیادہ بھی ہے تو کمک انے جگلوٹے بارار انسٹ کے پرودی چگا ہن ایسے ناظرین اٹھت کی انسٹ جگلوٹ کتھے نن ایک اور دوسرا آئین کیاک داد اولا تھے میں نوم حبیب مظاہر مالی نوم مختار داد نوم دولت خان جگلوٹ جو تعلق چھوڑا مس صحیح تو انے جگلوٹ مسو شاوا سریت جو 50-60 دارج مشتمل سر صحیح 50-60 درج مشتمل اس ان ٹائم آبادی میں خال 250-300 جو اجت نے خطین انو علاقار کینے کینے اسے علاقہ قدیم علاقہ صحیح عام انی علاقہ جو پرونی آباد علاقہ اسے علاقہ صحیح بلکہ پرودن اس گلیت کلتا جو بات دوسرا نمبر ان جگلوٹ آباد اشتہ رہی صحیح تو ان جگلوٹ ان سر مال جاکھن مال چرن جاکھن نالا لمبا ہن کینے مال ای بے انی جک سے تم روزگار جنگلت بے انی جگو روزگار صحیح 2010 ای پھلٹ وے علاقہ پورو گھرک تھو صحیح گوٹی بائی ہر جگ پورو ہری بلکہ گورنمنٹ سے کینو امداد دے کوری اسی کینو ٹین دے کینو مراحت دے جگ جگ تھے تو اسے جگلو ٹے حالت نہیں صحیح اچھا آئن کے داد سے یار سوچو نا باس ہے تو اے کے کے داد ہے تس پشی گنو تو ہم ریسو جو شدری جو جوانی بوس ہیں حالو مہین راب میں داد ہوئے کی میں چونر مس تم داد ہوئے کی نسو میں مفاد بو صحیح پرگہ علاوہ ایک داد کے ملائے تھے نن ایک داد کے پھولتے تھے نن ایک داد کے مکپنے تھے نن ایک داد کے گلتے تھے نن صحیح تو انی چار دار داد مشتمل ہیں انا جگلوٹ اچھا داد تس کمک اسے ناظری نوٹ انا رت کی آن یر کو ان بیس گوم مکئی یا جو ہے کہ بلئی بینس جگ جگ بینس ایک کمک چگا تھے برمالو سوچ میں بابو سوچ اینو داور مچونو سوچ نو گوم ایٹا بی بینس صحیح تو اے من ہے جس تو ایک شال گا بیگا ما اے من گوم بیس اور دین جی گا تو نے گا سے اگر بی بی من بجنس اگر بابا اے من بجنس نہیں اور گا شک تھے بس کبو کر میں بابو گا میں بار مالو میں بارو کاکس ایسے ڈکون ایک دیکھنا اس گاڑی ایک ناس پیٹے چوالا ہے بول تر دین جی اس آل وی جی را لوگا نبو کر آن کوئر والا ہے وی دے آگا جادا تش لٹ بودا سٹیشن لگ لٹ اس بی ایک دو ناس ہے بس اے میں باب گو میں بار مانوس اے آباد تھے ایسے تین آلو ایک او گوم نہ لائی جائے اچھا آن انو جگلوٹ جو
اجیٹ گا کے کے گامی ہن اے کمک چگا تھے تسے ناظرون جک جک گامی ہن کون بس اجی کون واس کایا تھو یکن آلو واس اون گوم نمینس زیادہ یو وینس دربارش آلو حالو تنس یو وینس آلو بارتر دارت ہو یکن آلو گوم یو وینس واس بودو باس الو بارت جو زیادہ بارت آباد تھے چنی جگلو تے جگ بوٹے آلو داس انا داس گا انا دا بول تہ نن داس نن گا بادی بدین بس آلو خرچہ وش آلو ان مانو گا خرچہ وش آلو نے گور بان تھے ما پھیرس آلو پٹچ اجی پھیرے والے نہ سانٹ گور جو اجی پھیرے اٹ وا وا سر بیگ اتے جو کی دیش کنے پھراتی ہے سر بار تھا والے نہ رکھو نہ گج بولے بس نہ اچھا دات ان کمک ظاہر یعنی جگلوٹ ہے کہ نوم نکھت ایسے مفیری ایسے یا کہ نو صفت ایسی اے کمک چگا تھے کہ کی ایسے بس ان کوئر صفت ہے جا پھلے تو یہ گس ایسے زیادہ زمین بودیش مال بودیش دولتش صحیح میں برمانو فیضلی مہربان بودیش باکر تو یہ گنا سے دادو ریسے زیادہ بودیش بد اون واس ماں گا شیت کافی یہ بس ماں بولنا گری بہ گئی کام کام جے گا بے بس اے بے دس نہیں کھاتوں تیرا دے بے رہا تج بے چا گری جے گنا تم گوٹر ہنو یا نوس تھینس اے یہ ماں جو گری بوز گا نوس تھیا کم کنے نوس کے ہن انی کئی معذور بیش انو کیوں نہیں چلائی بی گا دو بڑی مال کے مطلب دے زور بڑی مال کیوں نہیں چلائی پنزیر بڑے کھانے نو سٹ بی گا دو تھے چونی مال کے بی گا دو دے زور جو مال بھی ہیں اچھا انو نوس بو تو آل او نوز ہے او دیس جیک طریقہ مطلب بس اے تھے نا سانگ تو چالو تھے تالینے بھی ہونا سے سدارس بھائی اگر ہاں تھے تالینے بھی برک تھے تھے بس اے تھے نا مال نکالے نا نکالے برا لکلی نس کو سال ہے چار بینس کو سال ہے پوئیں بینس کو سال ہے ٹرے برا لینا ہے نوٹ رس پھپا اگر مولو گنگا کشکو لوک بھی بنو چھے تیس برا لی بار ہرنس کو حکومت ہے مرباس باری ہرنس ایسے بس اے باگ سامرے کھے وانس بس گوٹٹ وانس نے گوٹٹ ہو اس تھے ہرنس صحیح گوٹٹ ہو تھے بس ٹکی مکے تھے موچ بھی ٹکی تھے کھیرے یہ پھولایا تھے نس اے زمانہ پھولایا کھیرے دعا تھے اکو کو تنو سو تھے ما سو تھم اے تھے ٹھیرش ہو تھے کھیرے بلاج بہت بس نمیل وہ بیونس اس دعا تھو جا سیری جائے انس اس صحیح اچھا داد بودی جوتا مستو سے چگا تھیا کہ ظاہر نو زمجا کہ اصل مہمان نوازی بیش مہمان اٹھ کھیرینس پورس گٹی بے مشٹو چیز ہری بیا کر ہری پتنس اور آل پورس کھے گے تو گام جو مطلب مصیبت پریشانی بلائی دور بینس مما تس جگزلیہ سیداد چگا تھگو آئین کہ جگلوٹ مجا کہ نو ستھینس تو اے نو سمجا زیادہ توجہ اے دینس کی بیا کر ہری مشٹک گوٹر مشٹک گوٹر جگ پکن تو او ہری بیا کر ہرنس تو ایسے جو علاوہ گا آن انے گام مجا ادے تھے گٹی تھو کہ مت گج ایک رسمی ایسا اے اگر ایسے تو ایسے ہی ناظرین ان کمک چگا دے بول رسمی ایسا جناب یونے وقت پیرائی تھا ڈنگ بتی تھا صحیح ہری گٹی بہ اسکنا بہ تھا کھانس صحیح اچھا رس جو بی بھاؤ تھی تو چپاتی تھینس نکل ہے چپاتی والا بیا کر رہے سمر ہے کھانس نہ چپاتی چھچر ہری چھچر بان تھے بی وی یت رلی کا سمر ہے دینس تو بہ مال ہو جاکس پاش دے اچھا پزلی وار رہنس تو تین چرو بازار پاش والا دونس فصل وان لے گندو برکت نش اے وقت اے برکت اش تو اے باس اے مپیری سسے دال مالس اے تھے تو ہم دیس والے نس نے مال اروٹ ہری یہ تو ارنو والا یہ تو چھپاٹے تھے دوبن دے نے چپاتی نکھا لے مارا کار ہری کھانس سمارے کھے مال یو یو دا گینی انٹوانس
این والا نہ پیروت ہے نہ درمت ہے ہری با ادارچ ہری نہ ہمسایوٹ ہوت ہے با ادارچ لٹو شموٹ تلی پلے کھانس خیرات دینا ناظرین جگ سے تعلیم وار توجہ دینا نہ دینا ایک امک جگہ سے تعلیم ایجک صورت حال گام مجھا تو ادان تعلیم حوالہ ان جگلوٹے بارار بس گپ شپ تھی اس تو ان سے مجھا تعلیم بدھ کمی محسوس بن زیادہ تر ان سے کمی مختلف وجوہات ہیں بیسیکلی اصل وجہ ان سے ان ہن اسے ادان جنگل کھلے عام کٹائی بین کیسے وجہ تیسری کلاس اور چوتھی کلاس اور وطے چھا بال چھٹی تھے وے ہفتہ توارے ڈائرے کرن بھی جنن گے اروگے رس کاٹ والین جک والین والے گاٹ دیے تو رینی چندار رینی ریسی جو بس کی پیسہ وان واتی تو کیسے وجہ ادان تعلیم بدھ کمی ہن بالکل مطلب موتی جیک ادان جیک سہارا اگنیش ادان کاش بین اور ٹوٹلی زمین ڈپینڈ ہن نوکر شخص بہت کم ہن اویئرنیس کم ہن تعلیم حوالہ کیسے وجہ وائے نسل گا مسلسل جنگل مجا مصروف ہن یعنی تعلیم وار توجہ بہت کم ہن بہت کم ہن جناب ان دور ردی دور اکوات مئی داد وقت رے یرو کی وقت چگا تھا مئی دادو اچھا مس صحیح تو سویمس اچھا چار ڈوکرو داد پور سویمس دات رمضان سویمس اچھا داد خوش خان سویمس داد علی خان سویمس بڑا بڑا عمرو اے داد سویمس جناب انی سے ادان مرکا تھا بین اس مرکا تھا بھائی ایک سمور تھوت او مورج پورس لبیک تھینس تو تھے اے وقت غربتی کا بودی شیچ تو اے جاگ سے اتفاق ای وجہ اچھ ہر کومک ٹوک تھے گے نہ سوکش نہ پونکش اچھا سندھ پر گل دینس گٹھیا والے اور جنگلر گے گٹھیا والے گل دے گلچ پرٹ کا دوٹ بے اے گلے بال ہے مطلب پارنو نو ملی جو جاش تھینس دو اسے نس تھینس مئی داد اسے راس جوتل جو نمبردار سے کئی تو مفیری جنی آلو ہے گلے بال اجاشت ہو کے اسے نی پور جاک مطلب ہے چھجو چو رچی تے پار نو ملے جاک سے جاشت ہر ہو کے مئی داد ہے چگا تھیس ایک بے جاشت ہو بال اٹھے گو اچھا ایک بے او بال ایک بے بٹے پور اور نہ دے رٹھے مئی دادو ایسے ذریعہ زکم بے میری گونٹ مئی دادو شگا تھے دادے بابو تو اے وقت رہے تا اتفاق تا اتیاک گربتی وقت رہے اے یک سے مال تھے کونے گا روئے بائے والے تھے کھانس تو تین خدای مہربانی اے گا ناش اسے جنگلے چھا گاڑی اے گے اچھا کھری کھا چھا گاڑی اے گے گاڑی اے چھو والے کھے گا انی جاگ سے اتفاق نہ تھا کو مورر نہ بے اچھا اے بوئی کے وجہ اسے وطن کا کوشش جی گئی تو اسوٹ گربتی گا واتی انہ کا مک چگا تھے تسے ناظرین اٹھ کی جو گروٹ ہے ملا لار جے کھن اور متگامو ملا لار جے کھن انہ چیز ہے پور معاشرہ میں جا یا روکے میں جا یا چھپر اور اسو گج گوئی انہوں اسے معاشرہ بارار اسے علاقہ بارار آگاہی تھرو کے کار تھے تو اس خصوصی انٹرسٹ کی نوت انہوں یار شپر دمستہ شکریہ دا تھا مس ریس جو بات تو اسے علاقہ چند بے یار پرو دا چا گئی اور پشی دا چا گئی نے تین تازہ ہن نو مجا مسکمک گوشہ نشین تھم تو ایک وقت او اے مزہ اور درم مٹ کی کا پسند ہن کیپرو نے جگہ اور اسے ای چیز ہی کیسے مجا یار شپر تو اسی انا اسے علاقہ رو اتفاق مزہ آس کینے او مزہ اش نش صحیح او صحیح او مزہ ہن اش نش ہے ایسے ہی بد نظمگی ہن ایسے ہی رہنش رہ جو بات اے موقع آئی کہ جگو کھلوس ہے کش صحیح اش اے کھلوس نش کہ محبت ہے کش اے نش تو اے موقع چوری نہ اش اچھا پرود مطابق اور اے پشی کے سائز جو مشہور تو چوری بالکل گاؤں میں جانا اش
اور دوسرا بے تمیزی بد اخلاقی نہ آشی اش عام ہائی بلین تو نہ بو کہ رے وجوہات گائے پشی کے سے مطابق یعنی ان مفیرس درو اولاد سے ارو ہی جو بابوس اگر نہ پشی گن ایسے کردار کھچک نہ پشی گن تو درو بے مفیر سے کوئی عام کو رشتے دار کی نہ بھائی صحیح ایوگ سے پشی گو تو ایسٹ والا ہے مجوتہ دارج خصوصاً ایسے بیاک بیس آل والا مفیرس سزا دینا سے ایسٹ یک تو سزا دی گئے تو کا قبول بیش کیسے کہ مزید مشوٹ پھتوٹ ریک نہ ایسے بلکہ صحیح تھی گئے اسے نپٹ سانا کردار کے ادا تھو چوری کے تھو اچھا بے ادبی کے تھو بڑھ اکٹ مفیر اکٹ تھے رہی انی چا گئی بے عام پرودس اور کم وقت فتونو فتو پشوک کا پشی گئے اور اے موقع مجا کہے گا ہائی ہو اکتی ہے کھیل اکتی ہے تماشا اکتی ہے اے گا اے اتفاق کے ساتھ تھے نس کیسے ہی مطلب بودو مزواس مزواس اچھا دلدار جو آنا تیمور رہا تموز کی انے کے رہن جگلوٹ انے سر ساتھی ساتھی کے ایک بنی ہن کے ایک دشی ہن اے دشو کا کمک اسے ناظرین اٹھ جگہ تھے اور ساتھی آنے کے پونے ہن اے ایک گام اٹھ آنے پونے بیجنن اے کمک جگہ تھے آنے جو تو بے ارو اسے راکا پوشی ٹھنگ ارو فری جی گیس تو راکا پوشی ٹھنگ بھی جونس کیا گھنٹہ راچن آنیو قریباً راکا پوشی کھیری چھپٹ ٹھنگ اسے جو سنگا چار سے پوش گھنٹہ آنیو بھی جن آنیو شاچن تو پونیر بولتے تھے عجیب ہے کوئی جو کوٹ جو عجیب ہے کہ کوئی اکھن ایسے داس بولتے تھونس داس بولتے رہ جو ارو بگا تو بارتی تھونس اے وائن رہ جو ارو بگا تو گلیش تھونس اے وائن رس جو ارو بگا تو دربار تھونس اے ون سائٹ مجا چھچر تھونس کائے تھونس اے وان اے بو جگہ انو ارو کے دو نال ہن ایک نالاک دے پرگا تو مجین مشک وائے اور ارو کے کوٹ تھونس راکا پوشی کھیر کا پون انی جگ سے کچھ نالا کونیٹ بھی جن او درو کچھ نالا بس راکا پوشی اجی اینڈ نٹ بو سنگھن صحیح او اجی بگے تو دور کے مجین مشک نالا ال چھاچن دے بگے درو کچھ او گے اجی راکا پوشی ایک کی صحیح تو وہ عالی جو انا اے موقع یعنی مفیر اس اجاگ محنت تھے نس کی تین مستو ڈریگس درو کچھ بوسنگٹ اے درو کچھ بوسنگٹ بان تھی گئن اچھا بالکل درو کچھ بوسنگٹ بان تھی گئن کھیرے با اے بت ہو جائے گی آلٹ بش بھی گئن تو انی پورا محنت ہے اسرش جو بات وہ او ماحول اور انو ماحول اور وہ اے وقت انو وقت ہی مزہ جے کھن نقصان جے کھن فائدہ جے کھن اے سمجھا مستو اضافہ گی رام جناب اے موقع اسے نی مفیر اس اسے نی ماسائرس بوٹس کوگا انو جوئی بے اشو بے پھٹور بین انی پور چیزی انیس اکی کھانس صحیح یعنی تپائی شکل میں جاگا کھانس خوراکی شکل میں جاگا کھانس ہر چیز ایک انو کھانس کھیگے تو انی آٹے پوکتا بینس انی جسم تیس بیس بیماری اے دور ہے انی بیماری کی نسوئی ہونس نا کھان بیماری کون انتے رہی صحیح اے چگاک بیش اے گلے لکو تھیو بیش پھلانک بو بیش اش جدید دور ہے انو کو بس خیرتن ٹی وی اور کا پاشونس کو سے مجا ارو موجے رنن تھنن کیسے مجا جناب شودے رنن تھنن ہر قسم میں ڈکنو بھی انن تھنن انو ما ٹیلیر بس کھیگس کھے تو اش مے ذہن سوران شاید ان نے وجہ چسو تن مختلف بیماری ہوتا بیماری ہے بودا بودا دلدار را تو سے بودی مشتی چگا تھیا سے دادو گدن وے بیٹون تو تھے اجازت بھی تنے اسے داد جو کم کھوجن تھن نا اچھا داد چیک زلی آن اسے راس گچا گا تو گو مماس گچا گا تو گو جگلوٹ مجا مللار ایسی کی چونوس بڑے مورکونڈیس تو تین تس اتا کھین ہر رگنو انے گام مجا کی اور ساتھ کے گامیان اے گام ارگا تس پشیگنو رینو مللار رینو دکھ درد ارگا تو مطلب شامل بھی انو تو اسے ناظرین اٹھ کم اسے کے مفیرو کے کناو بیش یار اور آن انے گامر کئی سودٹری سے کئی مشٹ مشٹ قومیا سے اے کمک چگا دت خدا بار شکر مس اتاک منور سویم اسے ان چار قوم مس کے سویم صحیح ان جو ان قوم محبوب راس تھو ان سے دادے گو پرودس کنے اسے ایک بہادر کئی چگا ما اے پرودس آنو میں بابو سے کی اے رس ما برال تھے نو ملر ہری گو صحیح پار ہری گو تو دو ترنگ پھائس تو آیا عام لشی بین و لمبردار رس اسے او دادو جیک نوم رسے رسے نوم بگلی اس بگلی بگلی نوم اس صحیح او سے اے رگو آنو نو مل ہری
پار ہڈی گو تو اینو ملے دو ترنگ پھائیس رسی اعتراض پیے صحیح دن تحصیلدار وے اسو تکلیف دو تو آیا ہم لکھی بہنوں تھا اے رہی رسک کم گروش آئے دیے ترو سہے رہو کر کام چمو ولگس ہنے امو ولگس گی امو ولگس تو جیک تم دارو آٹے تھی بے ما تو چھر اسٹین اور پھپھال پہ صحیح بگلی ٹھیس پہ پھر نہ شم چھر لی اسو اچھا شم چھر لی نو مس بے ما چھر اسٹین اور ٹائے رہو تو بوبن بے چوک تھوڑی بجی آئی ایک اے تعریف ہیں دمور ان وطن رسوم نسفیے ان وطن عطا تے شدار صحیح بڑ بھی تو برا لیوی نس نہ بھی تو چھ سال کا انو کا وہ کو برا لیوی جت نو سے چھک اے موال پھینا کتائی صحیح اے موال والے سمرے کھوچین اور کشو مشو ٹرے بھی بگائی پھچی ٹرے بھی اینی نا برا دے تھونس صحیح پھائے رہی دائی بوت پوئی بوت چھے بوت اے نوٹ دینس اے ایک شئی نوٹ دیے تو اے سال دو سال بہ اوسم انا کلائی جگ را جائے کے کوئی ایس تھینس لمبردار سے چکدار سے نوٹ کبار تھیس اش پھلانی بار ہر کن اش اکنی بار بلو کن اے پوری اے نوٹ زمان بیس اے نوٹ اگر اسی نمانو را بڑا نہ دیے تو چھ سال کا چورینس بڑا دیت اجی سال کی موت کی ایسی اور دیت مور اوتھے نہ سی اور دیت تھنس صحیح تو کو گبوت اور جا کے ٹھارنس تکڑا بوت او سی اور نہ دیت اور جا کے نہ ہرنس صحیح تو پڑو تکڑا کھنو تو اور جا کے سی اور نہ دوس او نہ ہرنس ایک انا لے تھیں دموئے بس شکر گزار ہے شسے ممالس نماز پیا روزہ جینا مٹک بے آیا کھچنا بات ہے نس کو کھچ کے دینس کو مٹ کے دینس بس نمال اجے کرانا تم دینا نسینا تم دینا اینو نمال اتھین بس یار مطلب سو نہ بے اشتام دینا سو نہ اشتام دے پر جو کس ای گولو کس جے اچھا دادو تو جوتا موس اسے دادو دن صفت مما گا بھائی بہن نسر کا بس کھوجن تو بس مہربانی اچھا مما آنجک دلی دادو چگا تو بیا کر مفیرس بھائی کا ناؤ نصیحت تھے نس تو تس کم کسے ناظرین اٹھ انا چگا تھے کہ تس آن بیا کر کے مفیری بھائی استوم تھی یہ تو ظاہر چال بال سے بھائی ٹرکے نس اچھا چاکرس کا بھائی ٹرکے نس تو اے استوم کسے ناظرین اٹھ چگا تھے انا بیا کم جا کہ استوم بگن اوا جناب وقتر مثال انیم پھیری اس استومی صحیح کہ مس یتھم اے دوران مجا زوار باکر تے کس لمبردار مستلی خان تے اکس جعفر تے اکس پیسو تے اکس بختواری تے اکس حواس خان تے اکس مئی مالو صحیح ادے بے انی مثال ما پھیریس استوم تھینس انا وطن چایا جی دو کالی بھی تو گا ان استوم ایش تھے نس دیر کئی گاش بھی تو گا استوم ایش کی تھے نس ایش یا صحیح تھے نس یا غلط تھے نس اے تھتے مطابق اے فیصلار بے مہ وطنر اتفاق بیش وطن صحیح طریقہ اتفاق کے ساتھ یہ آئیش تو ایسے جو بات ان مال ارود راست ہو بھی تو گنون کھدائی تھے گومی انی کمک رانگی بدل بھی تو گنون کھدائی تھے ایک کھدائی ایک تھارے نہ رسچ اے بے تقریباً پاک کھینر مال نے ارو بارتی تھینن آلی جو نہ ارو راس تھرینس راس تھرو کھین نے کھدائی ایک تھینس ارو ہری چھورے تقریباً چھ مازک والو بنر چھورے نہ چھورے آلی جو نے ولینس کنن مرزانر مرزان تقریباً نکھالے نے البار تر ولینس ولیت نے کھدائی ایک تھینس اے زہل با اتفاقش وطن سکول اک نئیش وطن میں یا سبق کہ جے ایک سوچ سمجھ اک نئیش اکا دکا کو بنداک ساگار پڑھ روک بیت یا نومل ہری پڑھ رہے نس یا گلیت ہری پڑھ رہے نس یا جوتل ہری پڑھ رہے نس اے وقت بہ سنگ دنگ ان وطن سکول گنیش
نہ بو کے وجہ بس ہے بان تینس تین دلدار جاس نہ رگو ارو دلکش تین آل جو وئی تقریباً شو ست کوئی ہن آنو اروٹ ای بوٹو چچری بان تینس تو گوم سائیں شرائے بینس چنگ بینس مکئی گن بینس یعنی مکئی کا پتنو پتوٹ بھی گن ادے تھے مثال بس تم آبادی تھے آبادی ار بینس نے نسال اور ٹیم ار تو پولو امیر کھن تو جمع دونوں کا خاص مگر دو گا کھانس اگر ماں پولو غریب کھنو تو چھ گاٹی بے گا چار گاٹی بے گا مثال جک مال گنی اے تے کھانس تپو تم او مال او می گنی تپو تھینس اچھا کون اچھو ہن تو ہنی ہن تو کو جا کے ایش اے تریکاج اکوٹ او استعمال تو گنی ای جک اے زمانہ سیتر بین بیماری کرنو کچھ نہ بیش یار کہ ظاہر شدار بون باسد سو اے وقتر گوٹور گے شاپی انس تو کمک اسے ناظرین ہوتا ہے کمک شاپیت تو اے شاپ بس اے بھی انس ملائے ہران ریو اسوٹ نوانس صحیح بے شدار گاٹی بے اسوسان بیجنس تو بجیس تو ایک سے مٹھو دو سدے باڑ ایش اسو مٹھو ایش اسو سم داری تھا تھے بس درو ہیں تھے بس پاٹیم تھونس اسو سم پوٹ تھے تھینس بس بس ہیں تھے پاٹیم تھونس اسو سم داری تھا پوٹ تھا بس اور آنس ایسے بس ہتی پائے ٹین تھیس تو در کھلا تھیت کون نی موٹے گدے نس پھٹور مٹک گفینس جاروک اینور رو جاروک گہارونس صحیح ہریس تو او کوتو پول بزرگ سے نیا جارو نہ والا سے حق بونس تھے اسو دارج پالے جت دارج جنی بونس کوس والا والا تھی ارو ہریس تو اوس نٹھے دیس بس فتینی سجے کا گدی تو بس یہ نینی کھونے سے بس اچھا ماما اے ظاہر داد اس رہے گو بلیس کے شپے دو ٹریک بولی بینس تو اے پوئے تھینس باقی اصل شاپ کے ہیں چائے سوینس تو اے تو ٹیا تھن تو رات دا امو سین کے وائی بابے سین سے سن والے سن سے رپ والے بابے سن سے رپ والے رب سے چی والے بابے رب سے چی والے چی سے جات والے بابے چی سے جات والے جات سے جات سوٹے میں گبوت بابے جات سوٹے میں گبوت جات کوری دو گبوت بابے جات کوری دو گبوت ان جات کھارا ٹے جات بے آبو بے ہن آئین ظاہرین بیا کر کہ بھائی ہن انی کہ بیا کر بھائی اس کناوک تھے یہ تو اے کناو یعنی مشٹو اسپاؤ مورک تھی ہے تو بس یہ درنگ دن نے اے طریقہ کہ تو کنوی پر دنو اے ایسے کمک ناظرین چگا تھے کنوی میں نوم رئیس خانن میں مالی نوم اصغر خانن صحیح تو میں دادو پر داد جو ان تنی کہانی سے کہ چونس بڑے ادب تھے اور بڑوس نے کڑاؤں تھوت ایسے مورر بوکھن کہ اے رہی انی کہانی سے تو تین رو وقت بھاش بون مجھو چونو کھن تو رسد جگ رہ گا تو روز پیر بولا تھین نے مجھو ایک باڑو کھن تو نے رسد مس پیر بولا تھا مس صحیح تو حرم حلال ہے اسو کو تمیز نہ بو کی وجہ چ تو نے بس چونو سوئی گیس نے بس عالم سوئی گیس تو نے بس تو پولو افسرک مخلص منورک سوئی گیس ایسے وجہ چ اسے معاشرہ خرابن صحیح تیسرا مور اے ہن ایک ڈاک سے استومٹ وت تو اے استومر گجی بے استوم تھیے تو اے استوم درست بھی تو بھی نہ بے اکری جار ایک برابر نہ بیت شیرات بون تھے اے رے اسے داد اپا داد دستور نے شیرات گیت اے شیراس گجے پھسلاک تھیت ایسد گا کبھی تھونس صحیح اسے دستور رواج مطابق اور تیسرا مور چوتھا مور اسے ستمک سے رواج ہن دستور ہن تو گلتے جو دیورے جو نو مل جو جوتل جو متم داس جو جگلوٹت
انس ران ست مک سے رواجی صحیح تو اے زمانہ جو بس ان تے تھونس ایک شاپ تے تھونس اچھا ایک دم نکھا تھونس ایک شنو بزون تھینس صحیح اچھا رل جو بات نے ایک گنونی تھے ایک تھونس صحیح تو بس انی رواج دستوری پورے تھونس تین انی پورے پھٹ بھیین تو جنگل کٹائی تھو کہ جنگل سٹارٹ بھینس صحیح اکری جائے گی سے انو بن بوت اسے داد و پرداد جو اولاد پوٹ پوٹ مستقبل بھائی تھے تو اگر یہ جائے گی سے نیا بس چوری تھے جنگ تھے والے خون بھی تو بھائی نہیں بھی تو نہ بھائی تھے میں پوٹ کا ہیٹ دیگاس میں پوٹ کا میں سو کا ہیٹ دیاس تو سنگ تو پولو مخلص منو رخ سے کتاب دے کاپی دے پین پنسل دودھ سکول بجنن میرے نو چٹل گا رہ دموس ہرا چی دموس دیاس توریس گنی جنگلٹ بجنن صحیح جنگلٹ گئے تو اے تھے نن دائی روپائے شل روپائے مزوری ہن تو جنگل جو ہزار والے نن تو رس نن کے پڑھائی گئے تھے سبق کے پڑھائی گئے تھے مجھے مزوری کے تھی تھے ناظرین جگ زلی چھوس پشیگیت چھوس کونڈیگیت بیا کر کئی اسی مفیرس کے ہینش تھی گے اے ہینش وار اگر کمک چھوس توجہ دیے تو اے ہینش انہین کہ یر اسی مفیرس توم نہ صرف بیا کیوپینس بلکہ اے گامر ہن جگو کئی کھچٹری ہن اے دور تھو کے کار تھے رات سوری چماٹ نس اش اسی ہر گام مجا سہولتی تو وطن لیکن آل کے مل لارہن مکانی تو مل لیر بگن لیکن جگو مجا مل لار ختم بگن نینو ٹرکو کے مجا قسم بہ قسم ٹریل رس بننن ارو وجود مجا ارو کو روح مجا کے مل لارہن بڑ چنے تمیز مہمان نوازی ایک دکھ درد شامل بو کے یر ددیدادس مامال سٹرے گیس اے بس پھتینس کیسے وجہ اسے گامور مشٹار وے کے دشر کھجٹرس مک دکھ شروع تھی گین تو وائی نسل سے اگر بڑو چنئی تمیز پھت بھی تو اے دشر انسان نما جانوری بہ آباد بین تو بس کوشش تو کیا واجئی توم گامر اوینو بھیو چھال بال اوین بیوت لیکن چروئی نہ تھوت یعنی اکوٹ پلیٹر مشٹو خان تو پار مہمان پشیگو توم پلیٹ ہون ٹھہری آل رینوٹ روز دو کی کوشش تھوت یار اسی مفیرس کے گا مشٹو کومک تھو کہ جو یار بے آل کے گام مجا کئی مشٹ جکھن یا غریبن یا یتیمن اے پورا گٹی تھے یار تھے اے نوٹ کھیرینس ہو فتو اکی خانس کیسے وجہ خداس رینوٹ برکت دگس اے برکت ختم تھو کے مجا اسی ہتھن اسی انی موری گینی جگلوٹ جو توم انی اسپا اونشو بیا کے جو اجازت لکھموس نائی گام کر مشٹ اونشی گینی نے سی خدمتر حاضر بم ایاک بوسین توم میزبان انصار مدنیت اجازت دا خدا حافظ